أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی پچھلے دروس میں کہ بچے کیوں بگڑتے ہیں، آج ہماری اولاد کیوں بگاڑ کا شکار ہیں. اس سلسلے میں چند اہم باتیں جو علماء کرام نے، تجربہ کار لوگوں نے ذکر کی ہیں، میں نے ذکر کیا تھا. انہی اسباب میں سے ایک سبب، ایک عظیم سبب ہمارا اور ہماری اولاد کا جو ہے، اللہ رب العالمین کی عظمت، اس کی قدرت اور اللہ رب العالمین کی ذات و صفات اور اس کی قدرت کاملہ سے جو ہے ناواقفیت. آج دیکھیے اللہ رب العالمین کی جس قدر ہمارے دلوں میں عظمت ہونی چاہیے، ہماری اولاد کے دلوں میں اللہ رب العالمین کی عظمت ہونی چاہیے، اس کی قدر ہونی چاہیے، آج وہ نہ ہونے کی وجہ سے آج ہم جہاں نیکیوں میں ہمارا دل نہیں لگ رہا ہے، نیکی کریں گے وہ صحیح جذبہ آج ہمارے اندر مفقود نظر آتا ہے، اور اسی طرح برائی کرنے کی جو جرأت اور ہمت آتی ہے، یہ ایک اہم سبب ہے کہ آج ہم نے اللہ رب العالمین کی جیسی قدر کرنی چاہیے تھی، ہم نے ویسے نہیں کی. سورہ اعراف میں، اسی طرح سورہ حج میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وما قدر اللہ حق قدری، کہ بندوں نے اللہ رب العالمین کی اس طرح قدر نہیں کی جس طرح کرنی چاہیے تھی. آج غور کریں ہماری زندگی میں، ہماری عبادتوں کا جائزہ اگر ہم لیں، کہ آج ہمیں خود اور اکثر کو یہ شکایت ہے کہ ہمارا دل جو ہے اللہ رب العالمین کی عبادت میں نہیں لگتا. ہمارے اسلاف کی وہ عظیم عبادتیں جس کو ہم پڑھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کا شوق، اللہ رب العالمین کے ہمہ وقت ذکر و اذکار، اللہ کا ذکر کرنا، اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ ذکر اذکار کی پابندی، اور دیگر ہر نیکی میں آگے بڑھنا، آگے بڑھنے کا جو جذبہ ہمارے اسلاف میں تھا، آج وہ ہماری زندگی میں جو ہے مفقود ہیں. اس کی اہم وجہ یہی ہے کہ ہمیں اللہ رب العالمین کی عظمت و جلال اور اس کی ذات، اس کے اسماء و صفات، اس کی قدرت کا وہ صحیح علم نہیں ہے جو ہمارے اسلاف کو تھا. انبیاء کرام، بہت سارے انبیاء کرام ہیں جن کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں کیا ہے، خاص طور سے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، کس طریقے سے انہوں نے اللہ رب العالمین کی عظمت و جلال کو جو ہے جاننے کی کوشش کی. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کا بھی ذکر جو ہے اللہ رب العالمین نے کیا ہے، اور دیگر انبیاء کا جنہوں نے اللہ رب العالمین کی عظمت و جلالت کو جان کر اس کی قدرت کاملہ پر یقین کرتے ہیں، کس طریقے سے انہوں نے اللہ رب العالمین کے حقوق کو ادا کیا، اس کی بہت ساری مثالیں جو ہیں قرآن مجید میں موجود. اللہ رب العالمین کی ذات جو ہے بہت ہی عظیم ہے. انسان اپنی ناقص عقل اور ناقص علم و تجربے کی روشنی میں جو ہے اللہ رب العالمین کی عظمت و جلالت کا جو ہے اندازہ نہیں کر سکتا، اس کا ادراک نہیں کر سکتا. ہاں البتہ اللہ رب العالمین نے بہت ساری مخلوقات کا، بے شمار مخلوقات ہیں جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا ہے، ہم ان مخلوقات میں جو ہے غور و فکر کر کے اللہ رب العالمین کی عظمت کو پہچان سکتے ہیں. وہ مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تفکروا فی اعلی اللہ ولا تفکروا فی اللہ، کہ تم اللہ رب العالمین کے نشانیوں میں، اس کی مخلوقات میں غور و فکر کرو، لیکن اللہ کی ذات میں غور و فکر نہ کرو. اللہ کی ذکر، اللہ کی جو ہے ذات میں، اللہ نے اپنی ذات کے بارے میں جتنی باتیں بتائیں، یہ صحیح حدیث ہے جامع الصغیر میں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 2975 میں ذکر کیا ہے. اس
اسی طرح قرآن مجید کی بے شمار آیتیں ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے مخلوقات میں غور کرنے کا حکم دیا ہے. سورہ آل عمران کی وہ آیتیں آخری آیتیں انا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. اسی طرح سورہ بقرہ میں بھی بہت ساری آیتیں جس میں اللہ رب العالمین نے جو ہیں اللہ کی مخلوقات میں غور و فکر کرنے کا حکم دیا. اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرش اللہ رب العالمین کے عرش کا ذکر کیا کہ یہ سب سے بڑی مخلوق اور عرش کے مقابلے میں کرسی کی کیا حیثیت ہے. اس کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ ایک صحرا میں جو ہے ایک چھوٹی سی رنگ ایک انگوٹھی پھینک دی جائے تو اس صحرا میں ایک چھوٹی رنگ کی جو حیثیت ہے وہی عرش کے مقابلے میں کرسی کی حیثیت. اسی طرح سات و آسمان و زمین کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی سمجھانے کے لیے کہ کرسی کے مقابلے میں سات و آسمان و زمین اس رنگ کے مانند, جس طرح کرسی کو عرش کے مقابلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کی عظمت اور دیگر جو ہے مخلوقات کی عاجزی و بے بسی کی اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو لوگ ان معبودوں کو پوجتے ہیں جو بالکل باطل ہیں جس کو خود انہوں نے بنایا ہے ان کی عاجزی کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہا سورہ حج میں ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. اللہ نے کہا کہ جن اللہ کے علاوہ جن جن کو تم پکارتے ہوں ان کی اتنی بھی طاقت نہیں, ان کو قدرت حاصل نہیں ہے کہ وہ ایک مکھی پیدا کریں. سب مل جائیں آپس میں اکٹھا ہو جائیں تو بھی ان کو یہ قدرت جو ہے حاصل نہیں ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کی عظمت اور اس کی جلالت قدرت کاملہ کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری جو ہے مثالیں قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے دی. اسی طرح اللہ کی عظمت کو اگر ہم اور آپ جاننا چاہتے ہیں ایک اہم ذریعہ ایک بہترین ذریعہ جس کی آج ضرورت ہے کہ اپنے بچوں کے اندر اللہ رب العالمین کی عظمت کو بٹھایا جائے تاکہ ہم نیکیوں میں آگے بڑھیں. اللہ رب العالمین کی جیسی قدر کرنی چاہیے ہمارے اسلاف نے کی اور اللہ تعالیٰ نے جس کا ہمیں حکم دیا ہے, اور اسی طرح برائیوں سے ہم اور آپ بچنا چاہتے ہیں تو اللہ کی عظمت و جلالت کو جاننا ضروری ہے. اس کا ایک اہم ذریعہ جو ہے علماء اکرام نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں, اس میں ایک اہم ذریعہ اللہ کے اسماء و صفات اللہ تعالیٰ کے بہترین نام ہیں. وللہ الاسماء الحسنی, بہترین نام ہے اللہ رب العالمین کے اور اللہ رب العالمین کے صفات کاملہ پر غور و فکر کرنے سے جو ہے ہمارے اندر اللہ کی عظمت اللہ کی جو ہے قدر ہمارے اندر آ جائے گی. بہت سارے صفات ہیں, بہت ساری صفات اللہ رب العالمین کے صفات اور اللہ کے جو نام 99 نام کا ذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں کیا ہے اس کو ہم جانیں. جیسے صفت علیم ہیں, اسی طرح صفت قدیر ہیں, صفت شدید العقاب ہیں, خاص طور سے اسی طرح غفور ہے و رحیم ہیں, رحمان ہیں, یا ایسے صفات ہیں اگر بندہ اس میں غور کرے گا. میں نے جو صفات چند صفات کا ذکر کیا ہے اس میں اللہ رب العالمین کی رحمت اس کی عظمت کا ذکر کیا گیا ہے, وہ غفور ہیں بخشنے والا ہے, تو بندے کے اندر احساس ہوگا کہ میرا رب وہ ہے میرا خالق وہ ہے جو گناہوں کو معاف کرتا ہے. بندہ جو ہے اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہوگا, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوگا. اسی طرح جب بندہ یہ جانتا ہے کہ اللہ رب العالمین علیم ہے, وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے, ہم جو بھی کرتے ہیں جو بھی برائیاں کرتے ہیں اچھائیاں کرتے ہیں چاہے تنہائی میں ہو چاہے خلوت میں ہو چاہے جلوت میں ہو, بندہ جو ہے جب یہ جانتا ہے کہ میرا رب علیم ہے ہر چیز سے باخبر ہے تو وہ غلطی نہیں کرے گا, گناہوں سے بچے گا. اسی طرح اللہ رب العالمین نے کہا وہ شدید العقاب, جہاں غفور ہے اللہ نے کہا کہ وہ سخت سزا دینے والا ہے انتقام لینے والا, تو بندے کے اندر ہمارے بچوں کے اندر جب یہ احساس جاگے گا کہ اللہ رب العالمین جو ہے عذاب بھی دینے والے ہیں تو بندہ جو ہے برائی سے بچے گا, ہمارے بچے ہماری اولاد برائیوں سے بچے گی. اسی طرح دیکھیے بعض سلف نے یہ بھی کہا لو تفکر الناس فی عظمت اللہ تعالی ما عصوا ربهم, کہ اگر صحیح معنوں میں لوگ اللہ رب العالمین کی عظمت و جلالت کے بارے میں غور و فکر کریں گے تو کہاں کبھی اس کی نافرمانی نہیں کریں گے, کبھی اس کی نافرمانی نہیں کریں گے. اسی طرح بعض سلف نے یہ بھی کہا لا تنظر الى صغر المعصیہ ولكن انظر الى من عصیت تعرف قدر المعصیہ ولو عرف الناس قدر عظمت اللہ ما عصوا ربهم, کہا کہ آپ یہ مت سمجھو کہ گناہ بالکل چھوٹا ہے,
تم گناہوں کو مت دیکھو کہ گناہ اتنا چھوٹا ہے، معمولی ہے، بلکہ تم یہ دیکھو کہ تم کس کی نافرمانی کر رہے ہو، کس ذات کی تم نافرمانی کر رہے ہو، کیونکہ اللہ رب العالمین کی ذات سب سے بڑی ذات ہے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ رب العالمین جو ہے اس کی ذات سب سے بڑی ہے۔ تو انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیشہ یہ نہ سوچے کہ گناہ معمولی ہے، ہلکا ہے، بلکہ یہ دیکھے ہم کس کی نافرمانی کریں، ہم کس کی نافرمانی کریں۔ اور کہا کہ اگر لوگ صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کی عظمت کو جان لیں گے تو کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کریں گے، اس سے باز آ جائیں گے۔ اسی طرح اللہ رب العالمین کی عظمت اور کے سلسلے میں جو ہے ہم اگر غور و فکر کریں گے تو ہمارے اندر عبادت کا شوق پیدا ہوگا، نیکی میں آگے بڑھنے کا شوق پیدا ہوگا، اور برائیوں سے رکنے کی توفیق جو ہے ہمیں حاصل ہوگی۔ اور بہت سارے واقعات علماء نے ذکر کیے ہیں۔ دیکھیے، زین العابدین حسین بن علی رحمۃ اللہ نماز کے لیے جب وضو کرتے تو بعض نے ذکر کیا ہے آپ کے بارے میں کہ ان کے چہرے کا رنگ بدل جاتا، چہرے کا رنگ بدل جاتا، عجیب و غریب صورت ان کی نظر آتی۔ تو کسی نے پوچھا کیا بات ہے کہ آپ بہت پریشان معلوم ہو رہے ہیں؟ تو کہا کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ابھی میں کچھ دیر بعد کس کے سامنے حاضر ہونے والا ہوں؟ اللہ اکبر، غور کریں جملے پر، کیونکہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد میں نماز پڑھنے کے لیے جانے والا ہوں، اللہ کے سامنے کھڑا ہونا مجھے ہے اور مجھے اللہ سے سرگوشی کرنا ہے۔ یہ جو ہے اسلاف کا یہ طریقہ تھا، اسلاف کا جو ہے اللہ کی قدر اور اللہ کی جو ہے عظمت، آج اگر ہم اپنی زندگی میں غور کریں تو اللہ کی جیسے قدر ہمیں کرنی چاہیے، اللہ کی عظمت و جلال، اس کی قدرت پر جیسے یقین ہونی چاہیے، اس میں تھوڑی کمی ہے جو ہے، بہت کمی محسوس ہمیں ہوتی ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کو پہچانیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں قرآن مجید میں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان کیا اللہ کے بارے میں۔ زیادہ بھی غلو کرنا نہیں ہے اللہ کے سلسلے میں، جتنی باتیں بتائی گئیں اس کو سمجھ کر اپنے اندر احساس پیدا کرنا ہے۔ جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہر معاملے میں، تو وہ احساس ذمہ داری ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ کی عظمت و جلالت کو جان کر عبادتوں میں ہر نیکی میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور اللہ رب العالمین کی عظمت کو جان کر اس کی قدرت اور اس کی جو بھی صفات ہیں، صفات حسنہ، صفات علیہ، ان پر غور و فکر کر کے جو ہے اللہ کی صحیح قدر و منزلت کو جانتے ہوئے اللہ کی نافرمانی سے خود بچنے اور اپنی اولاد کو بچانے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔